یہ ظلم، یہ جبر، یہ بربریت، یہ سینوں میں بچھی لاشیں، یہ بین کرتی مائیں، زخموں سے چور جسم، تار تار ردائیں، جلتے بجھتے گھر، یہ معصوم بچوں کے جنازے، یہ گمنام قبریں، یہ بے نام کتبے، دنیا اندھی تو نہیں ہے لیکن حقیقت دکھانا پڑتی ہے۔ ہم نے کل بھی کشمیر میں بھارتی ظلم کو بے نقاب کیا، ہم آج بھی دنیا کے ضمیر کو جھنجھوڑ رہے ہیں۔ کشمیر کے عوام کب تک بھارتی سامراج کا ظلم سہتے رہیں گے؟